नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वज़्कुर फ़िल किताबि मर्यम इज़ इंतबज़त मिन अहलिहा मकानन शर्क़िय्या सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरे मरियम शपाड़सम पारा शपाड़सम नंबर आयत मक्के रुकू की नबी अलैहिस्सलाम द रिसालत दलिल वाक़िआत ज़करिया अलैहिस्सलाम और यहया अलैहिस्सलाम मुख्तसरन बयान शु। उस पर रुकू की नबी अलैहिस्सलाम द रिसालत दलिल वाक़िआत बीबी मरियम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम द पैदाइश बयानी। अल्लाह रब्बुल आलमीन नबी अलैहिस्सलाम तो फरमाई कि बड़ी किताब कुरान मजीद की दी मुसलमानान ताला बीबी मरियम वाक़िआ ज़िक्र का करची बीबी मरियम दखल गुस्ल लपारा दखल कोर दखल गुना ये विनड़ तलाड़ा और पर्दे उकड़ या बीबी मरियम बैतुल मुक़द्दस प्रे खोदो और दखल प्लार कली नासिरत लाड़ो चिदा मशरिक जानिब तो दादा कौम ना पर्दा के शवा मंगदेता हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम बोले गो जिब्रील अलैहिस्सलाम दे पगरेवान की पुकी हुआ हो जिब्रील अलैहिस्सलाम चिकल दे तरागे पर सूरत बशरी बांजरा बीबी मरियम चिकल बोले दो अल्लाह पाक ने दुआ उखड़ा किया अल्लाह पाक ए बंदा कि चरित्र नेक इंसान है न तो अल्लाह पाक खातिर का औदा जमान अल्लाह जब रहमान ज़ात बांधे पनानी सो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने भी मरियम तवे चज़द अल्लाह पाक पैगम्बर फरिश्तयम रागल दे दबारे चल्ला पाक को हुक्म ताता रब्बुल आलमीन बल तरफना बची दर की अवग बची अगर नेक और पाक से बची बीबी मरियम जिब्रील अलैहिस्सलाम तो ही जमाओ बची सिंग की माँ खुवादन दिखड़े और बदकार हमने जब बची पैदा की दो मामूल की दगत तरीक़े दी और जायज़ और बल हराम जायज़ तरीक़ा द निकाह और हराम तरीक़ा द ज़िना वो बच्ची पैदा के दिन तरीक़ा दार जिब्रील अलैहिस्सलाम तो फरमाई जुमदा कशान बग़ैर खावन तब अल्लाह पाक ता तब बच्ची दर गई अब बच्ची इस्ताब द खल्क़ द पारा नखद इबरत और रहमत भी और दादा अल्लाह पाक फैसल ये मरियम पर गिरबान की जिब्रील अलैहिस्सलाम से भूखी हुआ हो पता वक्त की बीबी हामिल अशवा और तकलीफ द बची पैदा के दो पिरा गई और दखल गुना यो डड़ तलाड़ा द कजुरी यो शाड़ा यो उच्च उनवा आगे सरकीना सागे दे डड़ लगोलो और बड़े वक्त अफसोस की काच माँ बांधा तकलीफ राती पजेद दी जिन वक्त मड़शे और उस दखल गुना मुकम्मल है रशे होंगे जिब्रील अलैहिस्सलाम लांदे अगवत आवाज़ वर के यरेगमा खपकी गमा अल्लाह पाक तात द उबो मज़ेदार ताज़ची जारी का और दागम कजुरी तनी तरी डड़ लगोल र उच्च कजुर दा उवजा पता बाद बा ताज़ा ताज़ा कजुरी र उगरजी द पारा दी अल्लाह पाक द कुदरत मुशाहदा वराक्स का कवा अब इंसान दर बांध सो तेरे दल नो तवाय जमा दा खबर न नजर कड़ी चा सर खबर न को बी मरियम चिकल गुस्ल को द निपास न पाक शुलम तपल कोर तराग काम मुकाबले मख तरागी कि बी मरियम दाद कम नाशना पत्कार कड़ी ए हारून खोरे बीबी मरियम रूर नेक इंसान हारून तारोर नेक सड़े
ستا مور پلار هغه نیکانو دا تا څنګه چل کړي بغیر د واده نه بچي پیدا شوي یہ مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر کې پیغ ورل اشاره او توکل هغه موږ ماشوم سره څنګه خبرې عیسیٰ علیہ السلام را پاسه د یو ګوته خدولا او تقریر شروع کړ چې الله پاک بنده يم مالب الله پاک کتاب راکې نبوت راکې او چې چرته زما سره الله پاک برکت نازل اته الله پاک کتاب راکې ابي الله پاک باندې ذمہ داری را کړی دا منس کوا زکات پر کا ترکه میں چیز بندی زو منزو زکات کو او د امور سره بخې ګړه کو دین بعد عیسی علیہ السلام د کلمت الحق اظهار وکړ چې الله پاک بنده یم د بیبي مریم زویم او الله پاک د پاره شرک مناسب نه دي چې شرک وکي تاسو شرک کوئ عیسی علیہ السلام مبارک مشرکان درې ډلې شو چا عیسی علیہ السلام عینه خدای دی چا عیسی علیہ السلام د خدای زوی دی او چا چې خدایان درې دی او پکې عیسی علیہ السلام الله پاک فرمایي د دې خلکو د پاره هلاکت او بیا نبی علیہ السلام د خپل ذمہ داری ورکړي چې د قیامت سخت ورځ را روانه ده دا غیر خلک کوی روان چې په دا ورځ باندې ظالمان کافران دیر پر نقصان او تاوان کی پرتی نو فرمائی وذکر بالکتاب مریم و تو یاد کا پدے کتاب کے واقعات بی بی مریم اذ انتبذت من اهلها کلچ داډ تشوا د خپل حالنا مکانا شرقیا مشرق جانب تا فاتخذت من دورهم حجابا فزعون وقوم طرف پردہ بارسلنا الیها روحنا پس منگرولے گو دیتا خپل فرشتہ فتمثل لها بشرا سویا پس برابر شد دین پاره انسان پورا انسان کا شکل میں فرشتہ راغ قالت اویدی بی بی انی اعوذ بالرحمن منک كنت تقیا زبنا غوړ پر رحمان ذات باندې کچره ته نیک انسان نو مان لرشا قال انما انا رسول ربک اوی جبريل السلام جب قاصد ابن رب العالمین طرفنا لہذا لگے غلاما زکیہ دپارا دے چدر کے اللہ پاک تا تپا کی زماشو قالتو بی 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 انا یکون لی ولد زما بسنگ کی کے بچے ولم یمسسنی بشر ولم اکن بغیا او ما تجلس نشتے پنکا سر نار نونے بدکار دزنا قال کذالک ویدی فرشتے جمدان کے اللہ پاک فرمائے قال رب کے سارا فرمائی والیہ یندکار ما تاسان دی یعنی بغیر دخاون نتا تبچے در کوم دامات آسان دی وَلِنَجْعَلُ آیَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً مِّنْهُ دپاج من اگردو دا دخل کے دپار ہدایت نقا و رحمت منگا وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا او دا فیصلہ کرلے شوی اردا سے مقام کی فَحَمَلَتُ فَانْتَبَذَتْ بِهِ مَكَانًا قَصِيًّا پس دا حامل شو لاڑا یولد سے دخل کنا فاجاہ المقاد فزرع پدیبانی پس دا وجید پیدا کی دونا تکلیف دا درد ذہن علاج دن نقلہ دی بی مریم بان تکلیف راگی باغا وقی چڈڑے لگو لے کجورتانے قالتو دی بی بی یا لیتنی متو قبل هذا کا چیزم رشی اڑا دیتی وقنا وکنت نسیم منسی و زبید خلقنا مکمل ہے رشی فناداها من تحت پس منگا آواز کو دی فرشتی جبریل السلام دقت طرف نہ دیتا اللہ تحزنی چتم خفکی کا قد جعل ربک تحتک سریا تقی سرگر دول استان پارستان بلاند استان یو تازہ مزیدار چینا وزیلے کی بدرع النخلت او تحرکت ورک اقوز وقبل جان طرف تا تندک جری تساقط علیک رتبا جنیا رو وردی داد جری تنافتا باندے رتبا جنیا کجری جنیا تازہ کجری فکلی پس تخرا وشربی اس کا وقت ریائیں و یقیق اقبل اس طرح کی دا اللہ پاک پر نعمت کنو
فإما ترين من البحر عدن بس كترت أمني صوت إنساناننا فقولي توا إني نذرت الرحمن صوما يقينا ما منعت قرد الرحمن جاد بار دروجي فلن أكلم اليوم إنسيا فزب إسكال خبر نكون ننرز دي إنسانان سا فأتت بي قوما تحملوا فسراتا گوگتی پدی خپل بچی باندې خپل قوم ته چیغې کې ځان سره چت کړو قالوا بيدي قوم يا مريم يا بيبي مريم لقد جئت شيئا فريا فتغ سرتارا تغو پيودا سکار جگہ ډېر بدکار یا اخت هارون اي هارون عليه السلام ما كان ابوك امرأ سوء انه ابراهيم عليه السلام یا اخت هارون اے خور د هارون ما کان ابوک امرأ سوء نو ستا پلار سړی بد وما كانت امك بغيا او نو ستا مور بدکار فاشارت الی پس اشاره وکړه دی بیبي دی خپل بچی ته قال اوی دی خلق کیف نکلم من کان فی المهد صبیا من بسنگ خبر کو دا چا سره چا غدی فی المهد پزانګو کی صبیت ماشوم قال انی عبد الله او عیسی علیہ السلام صدا الله پاک بنده یم آتانی الکتاب وجعلنی نبیا ما تبراکی یا ما رب کتاب او جے گردول ما بگردی نبی پاک وقت وجعلنی مبارکا او گردول من اللہ پاک برکت وال اینما کنتو کنزے کے چومزو او ثانی میں صلاة و زکاة ما دمتو حیا او حکم کلمات نمازو د زکاة ترجمه پوری چیز بندیم وبرم بوالدتی او زخد سلوکو انکم دقبل مور سرا ولم يجعلني جبارا شقيا ذنب گردول اللہ پاک سرکش و نافرمان و بدکارا بدبختا والسلام علیہ وسلام چالی پمامن یومدا غرضنا ولدت چیزر جی کولی شیم و یو پارد من اموت چیزر و پاد چم و یو ابعث عیا او باورت چم قیامت کے بیارا جوندے کولی شم ذالک عیسی ابن مریم دا مذکورہ واقعات چوتا عیسی ابن مریم علیہ السلام او للق الذی فی یمترون دینا اقدا وینا حق اقدا فی یمترون چی پاغی کی دی شک کولو کدا زوید بی بی مریم ما کان اللہ ان یتخذ من ولد سبحانہ ندی مناسب اللہ پاک دا پارا چونسی دا زان دا پارا بچی زوی والی باندی بچی سبحانہ پاک دا اللہ پاک دا شرکانو دا بچونا اذا قضا امرن کلچ اللہ پاک فیصلو کی دا یوکار وانما یقول لہو کن فیکن بس اللہ پاک تو فرمائے موجود چا بسا وجود کی راشی ان اللہ ربی و ربکم فاعبدو او یقین اللہ پاک زمام رب دوستا سمرد جاغ عبادت ہو گئی هذا صراط مستقیم دا لار برابر دا فاختلف العذاب من بینه بس اختلاف کوٹلو دا عیسیٰ علیہ السلام مبارک جدد امت فویل للذین کفروا بسلکت دید کافران دا پارا من مشہد یوم عظیم ناظر دو دولت دا لوینا اسمع بهم ما بصر عجیبا اور دل بکوی کوئی او سخت عجیبا لدل بکی یو بارد باندی ادوننا چیدی براش منتا لیکن الظالمون اليوم فی ضلال مبین لیکن ظالمان ننرد کوئی پا گمراہ کارک وانذرم یوم الحسرتی او تو یرد بی دورز افسود و درست داوان نچی رزد قیامت تا اذ قضی الامر کلبچی فیصل او شرکا وهم بے غفلت نودیو پا غفلت و پنا پوئے کیو نا خبر دیا وهم لاج نودی ایمان نرو انا نحن نرد الارض یقین منگوار سان جوڑی گو دسمکی و من علی سجب لیلمک باندے ویلینا یرجعون او زمان طیب تقاست دے دول واپس سیدہ واقع دعوانا